بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف باء تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في سورة يونس: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی يفقهوا قولی آمین یا رب العالمین. میں نے آپ کے سامنے سورہ یونس کی دو آیات تلاوت کی ہیں. ان کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ یا ایھا الناس اے انسانو قد جاءتکم موعظۃ من ربکم تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک نصیحت آ چکی ہے. وشفاء لما فی الصدور اور وہ سینوں میں جو بیماریاں ہیں ان کی شفا ہے. وہدا و رحمۃ للمؤمنین اور مومنوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے. قل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے بفضل اللہ و برحمتہ. اب یہ نصیحت کیا ہے؟ قرآن مجید ہے کہ نزول قرآن یہ اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی رحمت کی وجہ سے ہے. فبذالک فلیفرحوا بس اس پر چاہیے انہیں کہ خوش ہوں. اگر خوشی منانی ہے تو اس رحمت اس فضل جو اللہ تعالیٰ نے اپنے انسانوں پر اپنے بندوں پر کیا ہے لوگوں پر کیا ہے اس کی وجہ سے یہ خوش ہوں. ہوا خیر مما یجمعون اور یہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے جو یہ لوگ جمع کر رہے ہیں. انسان اس دنیا کی زندگی میں بہت کچھ جمع کرتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ جو کچھ یہ جمع کر رہے ہیں میں سب سے بہتر یہ ہے. اب اس کو آپ کس انداز میں جمع کرتے ہیں یہ آپ پر انحصار ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو اپنے سینوں میں جمع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عربی گرامر کا آج ہمارا اس کورس کا تیسرا دن ہے اور ہم اپنے اس کورس کا آغاز اسی دعا سے کرتے ہیں کہ ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. کل تک جو ہم نے پڑھا تھا اس کو میں تیزی سے آپ کے سامنے دہراتا چلوں. ابتدا ہماری حروف الحجا سے ہوئی تھی. حروف الحجا کی تعداد 28, تین حرکات زبر زیر پیش, ڈبل حرکت تنوین, اور تنوین در حقیقت نون ساکن کی آواز جو آپ کو سنائی دیتی ہے لفظ کے آخر میں اسے کہتے ہیں. حروف اور حرکات کے ملنے سے لفظ بنتے ہیں. لفظ دو طرح کے ہوتے ہیں, بامانی اور بے معنی. بامانی لفظ عربی زبان میں کلمہ کہلاتا ہے اور کلمہ کی تین اقسام ہیں, اسم فعل اور حرف. اسم کے معنی نام کے ہیں اور یہ کسی شخص کا نام ہو سکتا ہے, کسی چیز کا نام ہو سکتا ہے, کسی جگہ کا نام ہو سکتا ہے, کوئی صفت ہو سکتی ہے, یا کسی کام کا نام بھی عربی زبان میں اسم کہلاتا ہے. یعنی آپ کو یاد ہوگا کہ ہم جب فعل کی ایگزامپلس دیا کرتے تھے اپنے تعلیمی دور میں تو ایگزامپلس ہم کچھ اسی طرح کی دیا کرتے تھے, کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا.
اب کل کے لیکچر کے بعد ہمیں پتا چلا کہ یہ کام کے نام ہے, فیل نہیں ہے, یہ اسم کہلائیں گے عربی گرامر کے اعتبار سے. یہ ایک فرق ہے ہمارا عربی گرامر اور اردو گرامر میں. کام کا نام بھی عربی زبان میں جسے مصدر کہا جاتا ہے اسم کہلاتا ہے. فیل عربی زبان میں وہی کلمہ ہوگا جس میں کام کا مفہوم کسی نہ کسی زمانے کے حوالے سے موجود ہو, چاہے زمانہ حال ہو, ماضی ہو یا مستقبل ہو. جبکہ حرف ہمارا وہ کلمہ ہے جو اپنے معنی اس وقت تک واضح نہیں کر سکتا جب تک وہ کسی دوسرے کلمہ کے ساتھ مل کر نہ آئے. اس کے بعد ہم نے باقاعدہ اسم کا اس کو سٹارٹ لیا تھا, اور اسم کے حوالے سے جو پہلی بات ہمارے علم میں آئی تھی وہ یہ تھی کہ عربی زبان میں کسی جملے میں یا کسی ترکیب میں میں اگر اسم کو استعمال کرنا چاہتا ہوں تو میں اسے استعمال نہیں کر سکتا جب تک مجھے اس کے بارے میں چار باتیں معلوم نہ ہوں. پہلی بات یہ تھی کہ اسم کی وسعت کیا ہے, اور وسعت سے مراد اسم کا معرفہ ہونا یا نکرہ ہونا ہے. دوسری چیز اسم کی جنس, اور جنس سے مراد اسم کا مذکر ہونا یا مؤنث ہونا ہے. اور تیسری چیز اسم کا عدد, اور عربی زبان میں عدد تین ہے, ایک کے لیے واحد, دو کے لیے مثنی, اور دو سے زائد کے لیے جمع. اور چوتھی چیز اسم کا اعراب مجھے لازماً معلوم ہونا چاہیے, ورنہ میں اس اسم کو جملے میں صحیح طریقے سے استعمال نہیں کر سکوں گا. اور اعراب کو ہم نے سب سے پہلے اس لیے شروع کیا تھا کہ جو پہلی تین چیزیں ہیں ان میں ہمیں ان کے بارے میں کچھ نہ کچھ پہلے سے معلوم ہے. اگرچہ اعراب کے بارے میں بھی ہمیں کچھ نہ کچھ معلوم تھا, لیکن اس کو سٹارٹ کرتے ہی وہ جو اعراب کا کنسیپٹ تھا ہمارا وہ بالکل ایک دم سے بدل گیا. ہم پہلے جسے اعراب کہتے آئے تھے عربی گرامر کے اعتبار سے وہ اعراب نہیں ہے. اعراب عربی زبان کا اہم ترین وصف ہے, زیر زبر پیش کے معنی اعراب کے نہیں ہے. اور پھر ہم نے اعراب کو مختلف مثالوں سے سمجھنے کی کوشش کی, اور اینڈ پہ ہمارے سامنے جو ڈیفینیشن آئی اعراب کی وہ یہ تھی کہ معنی کی تبدیلی کے بغیر اسم کی حالت یا شکل کی تبدیلی اعراب کہلاتی ہے. لڑکا آیا, کام آنے کا ہوا, آنے والا لڑکا فائل, میں نے لڑکے کو پڑھایا, پڑھانا فیل, میں اس کا فائل اور لڑکا مفعول. اب دونوں جملوں میں لڑکا اسم جو ہے اس کی حالت تبدیل ہوئی ہے. پہلے جملے میں وہ فائل کے طور پہ تھا, دوسرے جملے میں وہ مفعول کے طور پہ تھا. اس کے معنی میں تبدیلی واقع نہیں ہوئی, حالت تبدیل ہوئی. اور ان دو جملوں میں خاص طور پہ آپ نے نوٹ کیا کہ شکل میں بھی تبدیلی آ گئی. پہلے میں نے اسے لڑکا کہا اور دوسرے جملے میں نے اسے لڑکے کہا. اس لیے ہم نے اس ڈیفینیشن جو ہے اس طریقے سے بیان کی ہے کہ معنی کی تبدیلی کے بغیر اسم کی حالت یا شکل کی تبدیلی اعراب کہلاتی ہے. اعراب کے لحاظ سے اسم کی تین حالتیں ہوتی ہیں. اسم یا تو حالت رفع میں ہوگا, یا حالت نصب میں ہوگا, یا حالت جر میں ہوگا, چوتھی حالت اس کی کوئی نہیں ہوگی. اسم کی نارمل حالت, بنیادی حالت, جس حالت میں ہمیں وہ ملتا ہے عربی زبان میں, وہ اس کی حالت رفع ہوتی ہے. پھر کسی نہ کسی وجہ سے وہ اپنی حالت تبدیل کرتا ہے, نصب میں جاتا ہے یا جر میں جاتا ہے. اور اسم کی مختلف حالتوں میں, یعنی حالت رفع میں بھی اس کو شامل کر لیں, مختلف حالتوں میں ہونے کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں. حالت رفع میں ہونے کی ایک وجہ, جب کوئی وجہ نہیں ہوتی تو اسم حالت رفع میں ہوتا ہے. دوسری وجہ فاعل کے طور پر جب آتا ہے تو حالت رفع میں ہوتا ہے. نصب میں ابھی ہم نے اگرچہ فیل پڑھا نہیں, لیکن ایک اندازہ ہمیں ہو گیا ہے دو ایگزامپلس کرنے کے بعد کہ جب مفعول کے طور پہ ہم کسی جملے میں اسم کو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو حالت نصب میں استعمال ہوتا ہے. اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اسم حالت جر میں کب جاتا ہے, کیوں جاتا ہے, یہ انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے علم میں آئے گا. تین حالتیں اعراب کے اعتبار سے, بس آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ اسم کی تین حالتیں حالت رفع, حالت نصب اور حالت جر ہوتی ہیں. عربی زبان میں 85% اسماء ایسے ہیں جو تینوں حالتوں میں تین شکلیں اختیار کرتے ہیں. حالت رفع میں ان کی اور شکل ہوتی ہے, نصب میں اور شکل ہوتی ہے, جر میں اور شکل ہوتی ہے, لیکن وہ شکل اتنی زیادہ تبدیل نہیں ہوتی کہ آپ انہیں پہچان نہ سکیں. وہ تبدیلی جو ہوتی ہے وہ اسم کے آخری حصے میں
ہوتی ہے اور یہ اسماء کل اسماء کا 85% تقریباً 85% حصہ ہے جو تین اعرابی حالتوں میں تین شکلیں اختیار کرتے ہیں. ان اسماء کی علامت ہم نے ایک مقرر کی تھی کل کہ ان اسماء کی علامت تنوین ہے اور ان اسماء کو منصرف اسماء کہا جاتا ہے. منصرف اسماء جب حالت نصب میں استعمال ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ دو زبر کے بعد ایک الف کا اضافہ ضرور ہوتا ہے. یہ چیزیں ہم کل تک ہم نے پڑھی تھی. میں منصرف اسماء کی دو تین ایگزامپلز اور آپ کے سامنے رکھ کر پھر ان شاء اللہ تعالیٰ سبق کو آگے چلاتے ہیں. بیتن گھر, ہماری وکیبلری ان شاء اللہ تعالیٰ اسی طرح بنے گی. جو چھوٹے چھوٹے لفظ آپ یہاں پر بورڈ پر دیکھیں وہی آپ یاد کریں, انہی الفاظ کو ہم اپنی مختلف ایکسرسائز میں ان شاء اللہ تعالیٰ استعمال کریں گے. ٹھیک ہے, اسی طرح آپ کی وکیبلری جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے. ویسے کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ انسان ڈکشنری کھول کے بیٹھ جائے اور الفاظ یاد کرنا شروع کر دے, وہ اسی طرح پڑھتے پڑھتے جو ہے مختلف الفاظ جو ہے وہ کسی بھی زبان کے سیکھتے ہیں. بیتن گھر کے معنی میں استعمال ہوتا ہے اور اس کی حالت نصب جو ہے وہ کس طرح لکھیں گے ہم؟ بیتن, الف ضرور ہم نے ایڈ کرنا ہے کیونکہ یہ قاعدہ ہے منصرف اسماء کے ساتھ, اور اس کی حالت جر جو ہے وہ بیتن. گھر کی ایک اور عربی استعمال کی جاتی ہے دارون. ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ پھر یہ ٹیکنیکل سی بحث ہے. جو آپ سمجھ لیں کہ ہوم اور ہاؤس میں فرق ہوتا ہے وہ بیتن اور دارون میں فرق ہوتا ہے. اس کی حالت نصب دارن اور حالت جر دارن. پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہر گھر میں ایک دیوار بھی ہوتی ہے, جدارن کہتے ہیں دیوار کو, جدارن جدارن. یہ تمام الفاظ جو ہیں یہ قرآنک ورڈز ہیں, ذہن میں رکھیے گا. اس کلاس میں آپ کو بیٹھنے کا پڑھنے کا دوسرا فائدہ جو ہوگا وہ یہ بھی ہوگا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ من قرا حرفا من کتاب اللہ, جس نے اللہ کی کتاب میں سے ایک حرف پڑھا, فلاح حسنۃن, تو اس کے لیے ایک نیکی ہے. والحسنۃ بعشر امثالہا, اور وہ ایک نیکی جو ہے اس جیسی 10 نیکیوں کے برابر ہے. یعنی قرآن مجید کا ایک حرف آپ پڑھتے ہیں تو آپ کو 10 نیکیاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے کھاتے میں لکھی جاتی ہیں. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا اقولو الف لام میم حرف, میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے, ولیکن یقول, بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ الف ان حرف, الف ایک حرف ہے, ولام ان حرف, لام ایک حرف ہے, و میم ان حرف, میم ایک حرف ہے. تو الف لام میم آپ پڑھتے ہیں تو 30 نیکیاں آپ کے کھاتے میں لکھ دی جاتی ہیں. تو کبھی ہمت کیجیے گا, کیلکولیٹ کیجیے گا کلاس کے اختتام کے بعد آپ اپنے کھاتے میں کتنی نیکیاں لے کے اٹھتے ہیں, کیونکہ یہ سب کے سب الفاظ جو ہیں یہ قرآنک ورڈز ہیں. کتاب, کتابن, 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 کلمن, کلمن, کلمن. ٹھیک ہو, کافی ایگزامپلز ہوں گی. آپ کو قاعدہ الحمدللہ ذہن میں بیٹھ چکا ہے کہ یہ منصرف اسماء کی بات ہو رہی ہے جن کی علامت تنوین ہے, اور یہ اسماء تین اعرابی حالتوں میں تین شکلیں اختیار کرتے ہیں, اور حالت نصب میں دو زبر کے بعد ان کے ساتھ ایک الف کا اضافہ ہوتا ہے, یہ قاعدہ ہے. اور میں نے آپ کو پہلے دن بھی کہا تھا اور دوسرے دن بھی یاد کروایا تھا کہ آپ جب بھی عربی زبان کا کوئی قاعدہ پڑھیں تو اس قاعدے کے لیے ایکسیپشن کی کھڑکی ذہن میں ضرور کھلی رکھیے گا. اب چونکہ یہ قاعدہ ہے لہٰذا اس کا ایکسیپشن بھی ضرور کوئی نہ کوئی ہوگا کہ کچھ الفاظ ایسے ہوں گے جن کے آخر میں حالت نصب میں دو زبر کے بعد الف ایڈ نہیں ہوگا. اب میں آپ کو اس قاعدے کے ایکسیپشن جو کہ دو ہیں وہ بتانے لگا ہوں. آپ نے خود نتیجہ نکالنا ہے کہ یہ کون سے الفاظ ہیں ان کے آخر میں دو زبر کے بعد الف نہیں آ رہا. الفاظ میں لکھتا ہوں آپ کے سامنے, جنتن, جنتن,
جنتن. امراۃن عورت کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں. امراۃن امراۃن آیتن آیتن آیتن. تو نتیجہ یقیناً آپ نے نکال لیا ہوگا. کیا نتیجہ نکلا؟ کہ یہ وہ الفاظ ہیں, وہ اسماء ہیں جن کے آخر میں گولتا آپ دیکھ رہے ہیں. تو وہ اسماء عربی زبان میں جن کے آخر میں گولتا آتی ہے, وہ جب حالت نصب میں استعمال ہوتے ہیں تو دو زبر کے بعد الف ایڈ نہیں ہوتا. یہ اس قاعدے کا ایکسیپشن نمبر ون ہے قرآن مجید میں. بلکہ مجھے یقین ہے کہ آپ لوگوں نے پریکٹس شروع کر دی ہوگی. نکل تک آپ کو یہ حالت رفع نصب جر کا بالکل نہیں پتہ تھا, جو پہلی مرتبہ عربی پڑھ رہے ہیں. اب یقیناً وہ قرآن مجید کھولتے ہوں گے تو آپ وہ غور کرتے ہوں گے یقیناً کہ اس پہ دو پیش آ رہے ہیں, اس پہ دو زبر آ رہے ہیں, اس پہ دو زیر آ رہے ہیں. تو یہ آپ کی پریکٹس جو ہے الحمدللہ یہ شروع ہو چکی ہے. اس قاعدے کا دوسرا ایکسیپشن میں آپ کو بتانے لگا ہوں. سماؤن کے معنی ہیں آسمان کے. سماعن سماعن. میں نے حالت نصب میں دو زبر کے بعد الف ایڈ نہیں کیا. ماعن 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 پانی. جزاؤن بدلے کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. جزاءً جزاءً. اچھا کوئی نتیجہ نکلتا ہے؟ یعنی آپ نے نتیجہ نکالا کہ اسم کے آخر میں حمزہ آ جائے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے نتیجہ نکالا. اب میں کوشش کرتا ہوں کہ نتیجہ جو آپ نے نکالا اسے غلط ثابت کروں. سوءن برائی کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں. سوءن سوءن. شیئن شیئن شیئن. قاعدہ جو بہدین صاحب نے بولا کہ حمزہ آئے لیکن حمزہ سے پہلے الف آئے, یہ شرط ہے. اختتام ان اسماء کا بھی حمزہ پر ہو رہا ہے لیکن حمزہ سے پہلے الف نہیں ہے, یہاں پر واو ہے اور یہاں پر یا ہے. قرآن مجید میں شیئن آپ اکثر دیکھتے ہیں, اسی طرح لکھا ہوتا ہے, الف کے ساتھ لکھا ہوتا ہے حالت نصب میں. تو وہ جو قاعدہ ہم نے پڑھا تھا کہ منصرف اسماء حالت نصب میں استعمال ہوتے ہیں تو دو زبر کے بعد ایک الف ایڈ ہوتا ہے, اس قاعدے کے دو ایکسیپشنز ہم نے پڑھ لیے. اگر اسم گولتا پر اینڈ ہو رہا ہے تو دو زبر کے بعد الف ایڈ نہیں ہوگا, اور اگر اسم کے آخر میں حمزہ آ رہا ہے اور حمزہ سے پہلے الف آ رہا ہے تو بھی حالت نصب میں دو زبر کے بعد الف ایڈ نہیں ہوگا. کلیئر جی؟ اب اتنا پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے سوچا کہ قرآن مجید میں ہم نے جو کچھ پڑھا ہے اس منصرف اسماء کے حوالے سے اس کی ذرا اپلیکیشن تو دیکھیں کہ ایسے ہی ہے. تو آپ نے قرآن مجید کی صورت کوئی نکالی, اور قرآن مجید میں آپ نے سوچا کہ تیسواں پارہ اکثر ہمیں اس کی صورتیں یاد ہوتی ہیں, تو تیسواں پارہ میں کھولتا ہوں اور کوئی صورت نکالتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ منصرف اسماء وہاں پر کہاں کہاں موجود ہیں اور اس کی حالت رفع نصب جر میں سے میں کتنی پہچان کر سکتا ہوں. تو آپ کے سامنے صفحے کھولتے ہوئے تیسرے پارے کی سورت سورۃ الغاشیہ سورت نمبر 88 کھل گئی.
آپ نے سورہ مبارکہ کو پڑھنا شروع کیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل اتاک حدیث الغاشیہ, وجوہ یومئذ خاشیہ. پہلی نظر آپ کی پڑھی لفظ پر وجوہ پر, فوری طور پہ پہچان لیا. تنوین علامت ہے منصرف اسماء کی, کیس منصرف ہے اور دو پیش منصرف اسماء پر کب آتے ہیں؟ حالت رفع میں آتے ہیں, پھر حالت نصب میں اور حالت جر میں ان کی کیا شکل ہو سکتی ہے وہ بھی آپ الحمدللہ بنا سکتے ہیں, وجوہن اور وجوہن. اور چونکہ آپ کے پاس یقیناً قرآن پاک ترجمے والا ہوگا, تو جب ایسا آپ اس کا اس لفظ کا ترجمہ دیکھیں گے تو آپ کو ملے گا کچھ چہرے, چہرے یعنی یہ جمع کا لفظ ہے, تو اسے آپ کے ذہن میں یہ بھی آئے گا کہ اچھا جمع کے لفظ پر بھی تنوین آ رہی ہے یہاں. تو یہ ساری چیزیں جو ساتھ ساتھ آپ نے جو ہے نوٹ کر دی جانی ہے. وجوہ یومئذ خاشیہ, خاشیتن منصرف اسم حالت رفع, اور اس کی حالت نصب اب کیا ہوگی؟ خاشیہ تن, الف ایڈ ہوگا؟ نہیں ہوگا. اور حالت جر کیا ہوگی؟ خاشیتن. وجوہ یومئذ خاشیہ عاملۃن ناصبۃ, عاملۃن ناصبۃ منصرف اسم حالت رفع, نصب جر بنا لیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. منصرف اسم حالت رفع نصب جر آپ بنا لیں گے, اور اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے گولتا آ رہی ہے لہٰذا حالت نصب میں الف کا اضافہ نہیں ہوگا. تسلا نارن حامیتن, نارن دو زبر دیکھے فوراً پہچان لیا کہ منصرف اسم ہے, اور اب کس حالت میں ہے؟ حالت نصب میں, الف وہ جو ہم نے پڑھا تھا وہ نظر آ رہا ہے ہمیں, ٹھیک. حالت رفع بھی آپ اس کی بنا سکتے ہیں, وہ کیا ہوگی؟ نارن. اور حالت جر کیا ہوگی؟ نارن. تسلا نارن حامیتن, اور قاعدہ جو اس قاعدے کا ایکسیپشن جو ہم نے آج پڑھا ہے وہ کنفرم بھی یہاں ہو گیا. حامیتن حالت نصب, گولتا کے بعد الف ایڈ نہیں ہوا, اس کی حالت رفع حامیتن اور حالت جر حامیت. تسقا من عین آنیت, عین حالت جر, حالت نصب کیا ہوگی؟ عینن الف کے ساتھ, اور حالت رفع عینن. آنیت حالت جر, نصب کیا ہوگی؟ آنیتن, دو زبر کے ساتھ الف کے بغیر, اور حالت رفع آنیت. لیس لہم طعامن, طعامن الا من ضریعن. میں تھوڑا ٹیمپو فاسٹ کر رہا ہوں, اب آپ پہچان رہے ہیں, میں ساری باتیں نہیں دہراؤں گا, ٹھیک. لا یسمن ولا یغنی من جوع, وجوہ یومئذ نائمۃ, لسعیہا راضیۃ. اس کے بعد پھر آپ نے آگے دیکھا, فی جنت عالیۃ, گولتا والے سارے الفاظ آپ کو اس سورہ مبارکہ میں ملیں گے. لا تسمع فیہا لاغیتن, فیہا عین جاریتن. فیہا سرر مرفوعتن و اکواب موضوعتن. میں تجوید کے قواعد کے بغیر کوشش کروں گا کہ آپ کو عربی پڑھاؤں تاکہ آپ لفظ کو اچھی طریقے سے سمجھ سکیں, ورنہ اس کو تجوید کے اعتبار سے اکوابم پڑھنا تھا مجھے, تنوین کے بعد میم آ رہا ہے,
لہٰذا اس کو مرج کر کے پڑھنا تھا، لیکن میں الگ الگ پڑھوں گا تاکہ آپ کو ساری چیزیں جو ہیں وہ صحیح طریقے سے کلیئر ہوں. و اکوابن موضوعۃن و نمارکو. اب نمارکو آپ نے دیکھا تنوین نہیں آئی، تو فوری طور پہ آپ کے ذہن میں آیا کہ ابھی ہم نے 85% ہی پڑھے ہیں صرف. و نمارکو مصفوفۃن و زرابیو مبسوسۃن. تو 18 آیات جو ہے، 16 آیات بلکہ، سورۃ الغاشیہ کی یہاں تک مطالعہ کرنے کے بعد ہمیں بہت سارے اسماء جو ہیں ان کا منصرف ہونا، ان کی حالت رفع، نصب اور جر، تینوں شکلیں آپ کے سامنے اس سورۃ مبارکہ کی آیت میں آ گئیں. تو الحمدللہ یہ ایک اچھا سائن ہوتا ہے کہ جو کچھ پڑھا ہے آپ نے اس کی اپلیکیشن ساتھ ساتھ ہوتی جائے کہ ہاں جو ہم پڑھ رہے ہیں وہ ہمیں سمجھ بھی آ رہا ہے. تو یہ ہمارے منصرف اسماء تھے جو کل اسماء کا 85% ہیں، اور تین حالتوں میں تین شکلیں اختیار کرتے ہیں، ان کی علامت تنوین ہے. اب ہم باقی کتنے فیصد رہ گئے؟ 15%. 15% میں سے تقریباً 13% اسماء ایسے ہیں جو تین حالتوں میں دو شکلیں اختیار کرتے ہیں. حالتیں تین ہیں لیکن شکلیں ان کی دو ہوں گی، ایک شکل کم ہو گئی، تعداد کم ہو گئی، ایک شکل بھی کم ہو گئی. ٹھیک، نتیجہ آپ نے نکالنا ہے کہ کچھ اور بھی پھر کم ہونا چاہیے. ابراہیم کیا کم ہوا؟ تنوین بھی کم، ایک حرکت بھی کم ہو گئی. تین شکلیں، تعداد زیادہ، علامت ڈبل. دو شکلیں، تعداد کم، علامت بھی کم ہو گئی. ٹھیک، اب جو سوال پیدا ہو رہا ہے کہ کون سی دو حالتوں کی شکل ایک ہی ہوگی، ٹھیک، وہ ابھی میں ایک ایگزامپل لکھ دیتا ہوں تو کلیئر ہو جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. ابراہیم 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 ابراہیم. تو حالت نصب اور حالت جر یہ ان کی ایک ہی ہے. اب آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ اسماء جو 13% کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ اسماء حالت جر میں ان پر زیر نہیں آ رہی. زینب، زینبا، زینبا. اور ایک چیز آپ نے اور نوٹ کی ہوگی کہ حالت نصب میں بھی الف، وہ جو منصرف اسماء میں آیا کرتا تھا، وہ بھی نہیں آ رہا. اس لیے کہ وہ الف جو ہے وہ دو زبر کا خاصہ ہے، دو زبر ہوں گے تو وہ آئے گا. اگر کسی وجہ سے منصرف اسم سے ہمیں دو زبر ہٹانی پڑ جائیں، ایک رکھنی پڑے، وہ آگے کی بات ہے، تو وہ الف صاحب بھی غائب ہو جائیں گے. ساتھ وہ اسی صورت میں آتے ہیں جب منصرف اسم پر دو زبر آتی ہیں، تو وہ الف ایڈ ہوگا، ورنہ وہ الف بھی غائب ہو جائے گا. تو اس میں چونکہ دو زبر والی بات ہی نہیں، لہذا وہ الف یہاں سے بھی غائب ہے. زینبو، زینبا، زینبا. اسامتو، اسامتا، اسامتا. جبریلو، جبریلا، جبریلا. مکاتو، مکاتا، مکاتا. یسما، آپ دیکھ رہے ہیں کہ تین حالتوں میں دو شکلیں اختیار کی ہوئے ہیں، ان کی علامت سنگل حرکت ہے. اب ان کا نام میں آپ کو بتا دوں گا تو ان شاء اللہ تعالیٰ بڑی جلدی یاد ہو جائے گا. وہ اسماء تھے منصرف، ٹھیک، یہ ہیں غیر منصرف. عربی زبان میں تقریباً 13% اسماء ایسے ہیں جو تین حالتوں میں دو شکلیں اختیار کرتے ہیں، انہیں ہم غیر منصرف اسماء کہتے ہیں.
اور ان اسماء کی علامت جو ہے وہ اکیری حرکت یعنی سنگل حرکت ہے. اب سوال جو ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ کون کون سے اسماء ہیں جو عربی زبان میں غیر منصرف اسماء استعمال ہوتے ہیں, ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ اسم جو ہے عربی زبان میں غیر منصرف ہے کہ منصرف ہے. ٹھیک, اس کے بارے میں ذہن میں رکھیے گا کہ یہ عربی زبان کا انتہائی پیچیدہ اور مشکل ترین ٹاپک ہے غیر منصرف اسماء کی پہچان کرنا, لیکن چونکہ ہم سیکھ رہے ہیں اس لیے مشکل تو ہم نے پیدا کرنی نہیں عربی سیکھنے میں, اور وعدہ میرا آپ سے یہی ہے کہ میں نے آپ کو عربی پڑھانی بھی اردو میں, تو آسان انداز سے ہمارے بزرگوں نے جو ہمتیں کی محنتیں کی دن رات لگائے عربی قواعد مرتب کرنے میں, انہوں نے جب اسماء پر غور کیا تو انہوں نے دیکھا کہ کچھ کیٹیگریز ہیں عربی زبان میں جنہیں اہل زبان غیر منصرف اسم کے طور پر استعمال کرتا ہے. وہ کیٹیگریز کون کون سی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, لیکن بات وہ یہ کہ نتائج آپ پر چھوڑتے ہوئے نتیجہ آپ نے نکالنا ہے. ٹھیک, تو کون کس کس کیٹیگری میں اسماء آتے ہیں, ایک ایگزامپل پہلی لکھی ہوئی آپ کے سامنے, ابراہیم ابراہیما ابراہیما. دوسری ایگزامپل اسماعیل, ہر دن نسب کیا ہوگی اس کی, اسماعیلا اسماعیلا. نتیجہ نکلا ابھی, اسحاق اسحاق اسحاق. نتیجہ کچھ بنا ذہن میں, کیا بنا؟ ماشاء اللہ جلدی آپ نے نکالے. وہ عام طور پہ ان اسماء کے بعد انسان جو ہے وہ شاید اس نتیجے پہنچتا ہے کہ باپ بیٹوں کے نام, کیونکہ اصل نتیجہ نکالنا جو ہے وہی کام ہوتا ہے. کیونکہ ایک مرتبہ ایک پروفیسر صاحب جو ہیں وہ ایک مکھی پر ریسرچ کر رہے تھے اور انہوں نے مکھی کا ایک پر جو ہے وہ توڑ دیا, اس کے بعد انہوں نے اس مکھی کا دوسرا پر بھی توڑا اور پھر اس مکھی کو کہنے لگے کہ اڑ جا, مکھی نہیں اڑی. پھر پروفیسر صاحب نے یہ نتیجہ نکالا کہ اگر مکھی کے دونوں پر توڑ دیے جائیں تو مکھی سن نہیں سکتی. تو یہ انبیاء علیہ السلام کے نام جو ہیں غیر منصرف استعمال ہوتے ہیں. اس میں مزید آپ غور کریں تو یعقوب علیہ السلام کا نام یعقوب, حالت نصب اور جر آپ پہ چھوڑو, یعقوبا یعقوبا, یوسف یوسفا یوسفا, یونس یونسا یونسا, ایوب ایوبا ایوبا. ٹھیک ہو گیا جی, تو پہلی کیٹیگری ہے انبیاء علیہ السلام کے اکثر نام. زور کس پہ؟ اکثر پہ. ٹھیک, اس سے ہمیں گنجائش نکل آتی ہے کہ قاعدہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام کے نام غیر منصرف استعمال ہوتے ہیں, ایکسیپشن از دیئر. ایکسیپشن آپ کے سامنے فوری طور پہ کچھ نام آگے ہوں گے ذہن میں, اس قاعدے کی ایکسیپشن جو ہے وہ میں آپ کے سامنے اب لکھ رہا ہوں. حضرت نوح علیہ السلام کا نام نوحن نوحن نوحن, انا ارسلنا نوحن الى قومہ, یقیناً ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا, تو یہ تنوین آ گئی تو منصرف اس میں. حضرت لوط علیہ السلام لوتن لوتن لوتن, حضرت ہود علیہ السلام ہودن ہودن ہودن, حضرت صالح علیہ السلام صالحن صالحن صالحن, حضرت شعیب علیہ السلام شعیبن شعیبن شعیبن, اور پھر سب سے بڑا ایکسیپشن محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمدن محمدن محمدن. پھر کچھ اور نام بھی آپ کے ذہن میں فوری طور پہ آئے ہوں گے, موسیٰ عیسیٰ
یحییٰ. تو ان اسماء کے بارے میں تو آپ نے فوری طور پہ جان لیا کیونکہ پڑھ لیے, تنوین آ رہی ہے منصرف اسماء, غیر منصرف ہم نے باقی آج شروع کر دیے. تو یہ نہ منصرف ہیں نہ غیر منصرف ہیں. نتیجہ کیا نکلا کہ ابھی ہم نے 2% پڑھنے ہیں, ٹھیک. تو یہ ڈیفینیٹلی اس کیٹیگری میں آئیں گے. تو انبیاء علیہ السلام کے اکثر نام جو ہیں عربی زبان میں غیر منصرف استعمال ہوتے ہیں. یہ ہماری پہلی کیٹیگری. دوسری کیٹیگری عائشہ. خدیجہ تو. حفصہ تو. ہاں جی, کوئی نتیجہ نکلا؟ گولدا پہ ختم ہونے والا. زینبا. آپ کا رزلٹ غلط ہو گیا, ٹھیک. فاطمہ تا. عرب مونس اسماء علام, جو عرب خواتین کے نام ہیں, جو چھوٹے بھائی نے رزلٹ نکالا کہ لڑکیوں کے نام, یعنی جو عرب عورتوں کے نام ہیں, ٹھیک, وہ بھی غیر منصرف استعمال ہوتے ہیں. اس میں بھی ایک آدھا ایکسیپشن ہے, اسے چھوڑیں. ایک آدھے کو ہم کون نہیں کہیں, کیونکہ وہ چونکہ قرآن مجید میں بھی استعمال نہیں ہوا, اس لیے ہم اسے نہیں رکھیں. مثلا ہندا جو ہے, اس کا نام جو ہے وہ منصرف استعمال ہوتا ہے, اس کو چھوڑ دیں. تیسری کیٹیگری اسامہ تا. تلہا تا. حذیفہ تا. حمزہ تا. معاویہ تا. تو مردوں کے وہ نام جو گولتا پر ختم ہوتے ہیں. کچھ عورتوں کے نام بھی گولتا پر ختم ہوتے ہیں, لیکن عربی زبان میں کچھ مردوں کے نام ہیں وہ بھی گولتا پر ختم ہوتے ہیں. جن سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بارے میں دلچسپ بات میں آپ کو اس وقت بتاؤں گا. تو تیسری کیٹیگری ہماری ہوگی غیر منصرف اسماء کی, کہ مردوں کے وہ نام جو گولتا پر ختم ہوں وہ عربی زبان میں غیر منصرف استعمال ہوتے ہیں. چوتھی کیٹیگری نمبر 4 عثمانہ. ادنانا. سلمانا. تو مردوں کے وہ نام جو الف نون پر ختم ہو رہے ہیں وہ بھی آپ کو غیر منصرف ملیں گے. اس میں سلیمان کا نام بھی آ سکتا ہے علیہ السلام کا, لیکن وہ چونکہ انبیاء علیہ السلام میں آ جائے گا, ٹھیک, تو اسے ہم وہاں رکھ لیتے ہیں. یہ مردوں کے وہ نام جو الف نون پر ختم ہوتے ہیں, یہ کیٹیگری ہو گیا. اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا یقیناً کہ ابھی تک جتنی ایگزامپلز میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں غیر منصرف اسماء کی, سارے کے سارے نام ہیں. یعنی کہ نام جو ہیں وہ زیادہ تر آپ دیکھ رہے ہیں کہ غیر منصرف استعمال ہو رہے ہیں. اس کے بعد جبریلا. میکالو, جسے ہم میکائل کہتے ہیں, تو قرآن مجید میں اسے میکالو پروننسیشن کے ساتھ جو ہے لکھا گیا اور ادا کیا گیا. میکالا. اسرافیلا. اور سب سے خطرناک رشتے وہ کون ہے؟ اسرائیلو
اسرائیلہ. اس کے علاوہ دو فرشتوں کے نام مجھے اور آتے ہیں جو قرآن مجید میں باقیوں سے واقفیت نہیں تھی. ہاروتا ماروتا. تو رزلٹ نکلا کہ فرشتوں کے نام عربی زبان میں غیر مصرف استعمال ہوتے. مکہ تا. باکستانا. مصر. شہروں اور ملکوں کے اکثر نام عربی زبان میں غیر مصرف استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ کتنی کیٹیگریز ہو گئی ہماری؟ چھ کیٹیگریز ہم نے پڑھی. اس کے علاوہ اب چونکہ آپ کو غیر مصرف اسماء کا کانسیپٹ دینا مراد تھا, وہ الحمدللہ آپ کے ذہن میں بات بیٹھ چکی ہے کہ غیر مصرف اسماء وہ اسماء ہیں جو تین حالتوں میں دو شکلیں اختیار کیے ہوئے ہیں. ان کی حالت نصب اور حالت جر والی شکل ایک ہی ہوتی ہے. ان اسماء پر تنوین نہیں آتی اور یہ اسماء حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتے. یہ ہے قاعدہ کہ یہ اسماء حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتے, اور چونکہ یہ قاعدہ ہے لہذا اس کا ایکسیپشن بھی ضرور ہوگا. ٹھیک, لیکن اس قاعدے کا ایکسیپشن آپ نے بس ذہن میں رکھنا کہ ہے, لیکن اس وقت بتانے کا وقت نہیں ہے کیونکہ ابھی وہ ہم نے چیز آگے پڑھنی ہے. آگے پڑھے بغیر میں ایکسیپشن بتا دوں گا تو آپ کو مزہ نہیں آئے گا, لیکن اس وقت آپ نے مجھے یاد دلانا ہے, بلکہ میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ یاد رکھوں گا کہ غیر مصرف اسماء حالت جر میں زیر قبول کر لیتے ہیں. کب کرتے ہیں؟ کوئی خاص کنڈیشنز ہوں گی, خاص حالات ہوں گے جس میں وہ کریں گے. وہ انشاءاللہ تعالیٰ جب وہ حالات آئیں گے تو میں آپ کے سامنے اس وقت رکھوں گا اس کو. بعد میں کر رہا تھا چونکہ غیر مصرف اسماء کا تعارف کرانا مقصود تھا, وہ ہو گیا الحمدللہ. اب اس کے علاوہ بھی کچھ متفرق اسماء کی آپ لسٹ میں لا سکتے ہیں. فرعون کا نام جو ہے وہ غیر منصرف ہے, ٹھیک, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام غیر منصرف ہے. ابلیس غیر منصرف ہے, ابلیسا. ٹھیک, وَيَسْقُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ. آدم دیکھ لیں, انبیاء علیہ السلام کے نام ہے نا, تو آدم. وَيَسْقُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. یا تو آپ کے ابھی تک علم کے مطابق وہ حالت نصب استعمال ہوئی ہے, جر استعمال ہوئی ہے. ہوئی کون سی ہے یہ ابھی آپ کو نہیں پتا, ٹھیک, کیونکہ ایک لیول ہوتا ہے. آپ کو فارمز یاد کرائی جاتی ہیں آپ چھوٹے لیول پر کہ جی یہ آپ کی ورب ہے ہیلپ, یہ فرسٹ فارم ہے, اس کی دوسری فارم ہے ہیلپڈ, اور تیسری فارم بھی ہیلپڈ ہے. ٹھیک, تو اگر آپ ابھی فارمز یاد کر رہے ہیں تو آپ کے سامنے جملہ لکھ دیا جائے کہ ہی ہیلپڈ می, اور آپ سے پوچھا جائے کہ یہ کون سی فارم ہے, تو آپ اس وقت نہیں بتا سکتے. آپ یہ کہیں گے کہ جی مجھے فارمز تو پتہ ہیں کہ ہیلپ, تو مے بی یہ سیکنڈ فارم ہو یا تھرڈ فارم ہو, لیکن جو آپ جملے بنانے شروع کر دیتے ہیں, ٹینسز آپ کو آنے شروع ہو جاتے ہیں, پھر آپ بتائیں گے کہ جی یہ سیکنڈ فارم ہے. ٹھیک, اور یہاں بھی آپ انشاءاللہ تعالیٰ بتا سکتے ہیں ہی واز ہیلپڈ بائی می, کہ یہاں ہیلپ جو ہے وہ تھرڈ فارم ہے. تو انشاءاللہ ابھی ہم پہچان کر رہے ہیں, ذہن رکھیں, پہچان کرنے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ چیزیں آپ کو آسانی سے پتہ ہونی شروع ہو جائیں گی. پھر عربی زبان میں آسانی کے لیے میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ کروں گا کہ اب آگے جو بھی غیر منصرف اسماء کی کیٹیگریز کوئی اور مزید آئیں گی تو میں صرف آپ کو بتا دیا کروں گا کہ یہ اسم جو ہے وہ غیر منصرف ہے. آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے, آپ نے بس غیر منصرف اسماء کے حوالے سے بازیں ہمیں رکھنی ہے کہ ان کی دونوں حالتیں, جو مزید حالتیں رف نصب اور جر, وہ آپ کو بنانی آنی چاہیے کہ وہ آپ نے زبر کے ساتھ ہی لکھنی ہے اور اس پر زیر نہیں لگانی, الا یہ کہ آپ
آگے مزید قواعد پڑھیں، جیسے کہ سورۃ الحاشیہ کی آیات میں آیا تھا کہ فیہا سرر مرفوعۃن و اکواب موضوعۃن و نمارکو مصفوفۃن. اب نمارکو یہ غیر مصرف اسم ہے، اس کی حالت نصب اور جر آپ کو بنانی آنی چاہیے، بس آپ کا یہ کام ہے فی الحال. نمارکا زرابیو غیر مصرف اسم ہے، زرابیہ یہ آپ کا کام ہے. جی 13% اسما بھی ہو گئے. میں چاہتا ہوں کہ آج ہم اعراب کا ٹاپک اللہ کی توفیق سے ختم کر دیں، ہمارے پاس ابھی 3 منٹ ہیں. اور جوں جوں ہمارے اسما کی کیٹیگریز کم ہو رہی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ تعداد زیادہ تھی 85%، شکلیں زیادہ تھیں، علامت ڈبل تھی. دوسری کیٹیگری پر آئے، تعداد کم ہو گئی، شکلیں کم ہو گئیں، علامت کم ہو گئی. اب تیسری کیٹیگری کتنی بچتی ہے، کتنے فیصد بچتے ہیں؟ 2%. اس میں تو رزلٹس ماشاء اللہ آپ تیز ہیں کافی نکالنے والے. اب تعداد کم ہوئی ہے تو کیا کیا کم ہوگا؟ شکل بھی کم ہو جائے گی مزید. پہلے 3 تھیں، پھر 2 ہوئیں، اب کیا ہوگا؟ اب 1 ہی رہ جائے گی. ٹھیک. اور علامت پہلے ڈبل تھی، پھر 1 ہوئی، اب کوئی بھی نہیں ہوگی. حاضہ حالت نصب وجر لکھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک. حاضہ ذالکا کوئی خاص علامت نہیں ہے. یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں ان اسماء کی کوئی خاص علامت نہیں ہے. نہ بھی کہہ سکتے الف آئے زبر آئے، اس میں الف آ رہا ہے، اس میں زبر آ رہا ہے. پھر آپ دیکھیں گے الذی، سارے الفاظ قرآنک ورڈز ہیں. الذی اولائکا تلکا موسیٰ، اب وہ آ گیا جو ہم نے چھوڑا تھا نا، کہ بھی ہم نے 2% پڑھنے ہیں. موسیٰ عیسیٰ یحییٰ. تو یہ 2% اسماء ہیں جو تینوں اعرابی حالتوں میں ایک ہی شکل اختیار رکھتے ہیں. جو مرضی ہو جائے انہوں نے اپنی شکل نہیں تبدیل کرنی ہوتی. ان اسماء کو عربی زبان میں مبنی اسماء کہا جاتا ہے. مبنی اسماء ہیں عربی زبان کے. ٹھیک. یہ وہ اسماء ہیں کہ زمین جنبت تو جنبت، نہ جنبت گل محمد. ٹھیک. یہ عربی زبان کے گل محمد ہیں، یہ نہیں ہلتے جو مرضی ہو جائے، انہوں نے نہیں ہلنا. تو مبنی اسماء 2% ہیں اور ان کی کوئی خاص علامت نہیں ہے. اب وہ جو سوال ذہن میں پیدا ہو رہا ہے وہ کافی کلیئر الحمدللہ میری انگلش کے ایگزامپل سے ہو گیا ہوگا، کہ 2 شکلوں تک کی تو چلے بات سمجھ میں آ جاتی تھی کہ پہچان کرنا ذرا ہے. اب یہ ایک ہی شکل ہے، کیسے پتہ چلے گا کہ حالت رفع استعمال ہوئی ہے، نصب استعمال ہوئی ہے، جر استعمال ہوئی ہے؟ تو یہ بھی آپ کو پتہ ہے. اب آپ کے سامنے اگر ورڈ لکھا ہوا ہو علیحدہ سے تو آپ اسے کیا پڑھیں گے؟ آپ اسے ریڈ پڑھیں گے، یا کوئی آپ میں سے ہمت کر کے اسے ریڈ بھی پڑھ سکتا ہے. علیحدہ سے لکھا ہوگا تو پاسبلٹیز ہیں نا، آپ اسے ریڈ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ اسے رائٹ بھی پڑھ سکتے ہیں. لیکن یہاں پر آپ اس کو کیا پڑھیں گے؟ جی یہاں بھی دونوں پاسبلٹیز ہیں ہمارے پاس، کیا آپ یہاں ریڈ بھی پڑھ سکتے ہیں اور رائٹ بھی پڑھ سکتے ہیں. یہاں پر آپ اسے ریڈ نہیں پڑھ سکتے. ٹھیک ہے، یہاں پر آپ اسے ریڈ ہی پڑھیں گے. اب یہ چیزیں آپ کو کیسے پتہ چلیں؟ آپ سیکھ کے آئے تھے کہیں سے، آپ نے ٹائم لگایا. ٹھیک، انگریزی سیکھی وہ الگ بات ہے کہ ابھی تک نہیں آئی. تو اتنا ٹائم اگر ہم عربی کو دیں کاش، ٹھیک، تو پتہ نہیں ہمیں عربی کتنی آ جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس زبان جو کہ قرآن مجید کی زبان ہے، نبی قسم کا فرمان ہے کہ عربی سے محبت کرو 3 وجوہات کی بنا پر. اس لیے کہ میں عرب ہوں، نمبر 2 اللہ کا کلام عربی زبان میں نازل ہوا ہے، نمبر 3
اہل جنت کی زبان عربی. تو عربی زبان سے محبت کرے. کوشش تو یہ ہو رہی ہے کہ عربی کو آہستہ آہستہ نکال دیا جائے, اور وہ نکال بھی چکے ہیں. سلیبس غائب, یا اگر رکھا بھی ہے سلیبس تو اتنا مشکل ہے کہ بچے کہتے ہیں کہ سب سے ناپسندیدہ سبجیکٹ بچوں کا, اگر آپ پوچھیں ان سے کہ سب سے مشکل اور برا سبجیکٹ کون سا لگتا ہے تو کہتے ہیں عربی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اس کام میں آگے آئیں, خود بھی سیکھیں عربی اور عربی کو آسان ترین بنا کر دوسروں کو سکھانے کی بھی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.